وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا، یاد کرنے کا ہے جب تم نے مار ڈالا ایک آدمی. کرمانی نے لکھا ہے اس آدمی کا نام تھا آمین، آمین. فَدَّارَاتُمْ فِيهَا، درا یدراؤں کے معنی ہے ایک دوسرے پر ڈالنا، بس ڈالنے لگے قتل ایک دوسرے پر. وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ، اور اللہ نکال باہر کرنے والے تھے جس کو تم چھپا رہے تھے. فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا، بس ہم نے کہا مارو اس پر گوشت کا ٹکڑا. وہ عجیب غریب گائے جو ذبح ہو گئی، اس کا ایک ٹکڑا لے کر کے مردے کے ساتھ ایسا ٹچ کر لو. مردہ اٹھ بیٹھا اور اس نے کہا مجھے اپنے بھتیجوں نے قتل کیا ہے، نام لے لیے. كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى، اسی طرح زندہ کرے گا اللہ اور مردوں کو. وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ، اور دکھاتا ہے تم کو قدرت کی نشانیاں. لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، تاکہ تم عقل سے کام لو. اگر گائے کے گوشت کے ٹکڑے کے ٹچ اور مسنے اور ذبح کرنے سے مردہ بے جان اٹھ کر بتا سکتا ہے تو قرآن و سنت، عقل و نقل، روایت و درایت، آسمان و زمین کے دلائل گواہ ہیں کہ مرنے کے بعد جینا برحق ہے. ثم قست قلوبكم، پھر سخت ہو گئے تمہارے دل. من بعد ذالک، اس کے بعد چاہیے تھا کہ سب سیدھے ہو جاتے لیکن پھر سن دل ہوئے. فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً، پس یہ دل تمہارے مانند پتھر کے ہیں یا اس سے بھی زیادہ سخت ہیں. وَإِذَا زَڑ گئے نجشین کاڑ دا سہرا دے، دا زڑ گئے نجشین کاڑ دا سہرا دے، زخمی زندگی کے دے ان دڑ دے دو. کہتے یہ دل نہیں ہے، صحرا کا ہرا پتھر ہے کہ دکھے ہوئے کو دیکھ کر پھر بھی اس کو تکلیف نہیں پہنچتی. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھی کروبیاں. فَيَّكَ الْحِجَارَا، پس یہ دل زیادہ سخت پتھر سے. او شد قسوا، یا اس سے بھی سنگین ہے سختی میں. اللہ. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ، اور بے شک بعض پتھر بھی بہ پڑتی ہے اس سے نہریں. پتھر میں سوراخ ہو جاتا ہے، نہر جاری ہو جاتی ہے. شیخ الہند لکھتے جیسے علماء سے علم کے چشمے پھوٹتے. پتھر ہے سلابت میں دشمن کے مقابلے میں، اور نہر پھوٹ رہی ہے فیضان اور ارشاد اور ہدایت میں. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ، اور بے شک انہی میں سے وہ ہے کہ پھٹ پڑتے ہیں پس نکلتا ہے اس سے پانی. کہیں تو نہریں جاری ہے، مدرسے اور دارالعلوم چل رہے ہیں، کہیں امامت خطابت واعظ و ارشاد، کچھ لوگوں کو فیض ہو ہی رہا ہے. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اور بے شک انہی میں سے بعض وہ ہیں جو گر پڑتے ہیں اللہ کے خوف کے مارے. اللہ، جیسے عام طور پر عوام کی حالت. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، نہیں اللہ تعالیٰ بے خبر ان کاموں سے جو تم کرتے ہو. أَفَتَطْمَعُونَ أَن يُؤْمِنُوا لَكُمْ، آیا تم تمع کرتے ہو کہ یہ لوگ ایمان لے آئیں گے تم پر، یعنی باور کر لیں گے. وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ، اور تحقیق تھا ایک گروہ انہی میں سے. يسمعون كلام الله، جو سنتا تھا اللہ کا کلام. یہ لوگ یعنی اسرائیل اہل کتاب،
کیسے قرآن کی صداقت کے قائل ہو سکتے ہیں اور کیسے اسلام کی حقانیت کے سامنے سر جھکا سکتے ہیں. خود ان میں ایسی ایک جماعت رہی ہے جو کلام اللہ سنتی تھی, ثم يحرفونه, پھر اسے تبدیل کر لیتے تھے, من بعد ما قلوا, بعد اس کے کہ اس کو سمجھ لیتے تھے, وهم يعلمون, اور وہ خوب جانتے تھے. زمانے کے مبتدئین اور ان کے علماء آخر وہ بھی یہ قرآن پڑھتے ہیں, یہی آیتیں پڑھتے رہتے ہیں, انہیں اتنا اندازہ ہے کہ جو ہمارا مذہب ہے وہ کتاب اللہ کے مقابلے میں ہے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, جب یہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان والے ہیں کہتے ہیں ہم ایمان لائے ہیں. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ, اور جب تنہائی میں چلے جاتے ہیں بعض ان کے بعض کے پاس, قَالُوا, کہتے ہیں, اَتُحَدِّثُونَهُمْ, آیا تم بتاتے ہو مسلمانوں کو, بما وہ علوم, وہ خبریں, وہ اطلاعات, فتح اللہ علیکم, کی کھول دیے اللہ نے تم پر. بعض اہل کتاب سے کبھی کبھی مسلمانوں کے حق میں جملہ واقع ہو جاتا تھا کہ ہاں یہ لکھا ہوا ہے, تو ان کو اپنے بڑوں نے کہا کہ مت بتاؤ مسلمانوں کو, لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِنْدَ رَبِّكُمْ, تاکہ وہ جھگڑے تمہارے ساتھ اس کے ذریعے تمہارے رب کے پاس. کل قیامت کے دن کہیں گے کہ یہ خود ہمیں سمجھاتے تھے. افلا تعقلون, آیا تم میں عقل نہیں ہے, اولا یعلمون, یہ جانتے نہیں, ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون, بے شک اللہ جانتے ہیں جو کچھ یہ چھپاتے ہیں اور جو کچھ یہ دکھاتے ہیں. بیان کرے یا نہ کرے, بیان نہ کرنا ایک اور جرم, علم کا دل و دماغ میں ہونا اور مسئلہ حق کو سمجھنا اور پھر اس سے انحراف کرنا, یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ ان کے انقریب پکڑ کرنے والا. وَمِنْهُمْ, اور ان اسرائیلیوں میں سے, اُمِّيُّونَ, بے پڑے ہیں, اُمِّي الذي ينسب الى الام, جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ایسے ہی ہے, یعنی بے تعلیم آدمی. امی امت کے لیے عیب ہے اور نبی کے لیے کمال ہے. ومنهم امیون, اور انہی میں سے بعض ان پڑھ ہیں, لا يعلمون الكتاب, جانتے نہیں کتابیں, بے پڑھے, ان پڑھ, الا امانی, مگر نری خواہشات,